مدد ملنگیا ماں ملنگ مد دربار کا ساد ملنگیا ماں ملنگ مد دربار کا ہوگا پیغام بیارا ہوگا پیغام بیارا خادم مد پیزار کا ملنگیا ماں ملنگ مد دربار ملنگیا ماں ملنگ مد دربار کلام کے قریب قریب ہیں. نہیں نہیں ویڈیو نو نہ زوم کریا کرو, اے ویسے ہی تسی بنا لو زیادہ بہتر ہے. تقریباً 4 فٹ تو 10 فٹ لگ رہی ہے. ہاں جی وہ جو فٹ بتاتے ہیں نا وہ ایوریج بتاتے ہیں ایوریج بتاتے ہیں ایوریج